अस्सलामुअलैकुम। जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी। और बाब इमाम टीवी पर आज हमारा मौजू है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को कुरान में जिस शजर से मना किया गया वो शजर क्या था। आज की इस वीडियो में हम आइमाए अहले बैत अलैहिस्सलाम से आपके सामने पेश करेंगे कि वो शजर हकीकत में क्या शजर था जिससे आदम अलैहिस्सलाम को रोका गया था। आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने 4 किताबें बड़ी ही मोतबर, और इससे मुराद फ़कत ये 4 किताबें नहीं, सैकड़ों किताबें ऐसी हैं जिनमें उस शजर का जिक्र मिलता है। लेकिन आज की इस वीडियो में, ताकि वीडियो तवील ना हो, मैंने फ़कत 4 किताबें आपके सामने पेश करूँगा जो आप अभी स्क्रीन पर देखेंगे। सबसे पहली किताब जहाँ से मैं आपके सामने उस शजर के बारे में पेश करूँगा, ये तफसीर है इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम आए स्क्रीन पर हम देखते हैं कि इस तफसीर के अंदर जो तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है, इसके अंदर हमको क्या मिलता है। जी नाज़रीन, यकीनन आप देख रहे हैं यह है तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम उर्दू तर्जमा के साथ, जो मौलाना मौलवी सैयद शरीफ हुसैन साहब बरेलवी जो इन्होंने तर्जमा की है। तो इसके तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के हम उस पेज पर चलते हैं जहाँ पर वो बात मौजूद है कि जिसके अंदर इमाम अलैहिस्सलाम ने उस शजर की वज़ाहत बयान की है कि वो शजर क्या था। ये है वो, यकीनन आपको नज़र आ रहा है। यहाँ से हम देखेंगे कि ये हमको मिलता है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम को जब उस जन्नत में दाखिल किया, बैशत में कहा कि तुम दोनों यहाँ रहो और जो जी में आए खाओ। आगे यहाँ नीचे आपको नज़र आ रहा है, मैं इंशाल्लाह नीचे लेके चलता हूँ। यहाँ पर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला ने इब्लीस को इसके इनकार के बास मालऊन करार दिया और फरिश्तों को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उनके सजदा करने और अपनी इताअत व फरमाबरदारी बजा लाने के सबब मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम फरमाया, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बहशत में जाने का हुक्म दिया और इरशाद फरमाया, यानी ए आदम, तू और तेरी बीवी जन्नत में रहो और इसमें से फारग अलबाली के साथ बिला मुशक्क़त जो जहाँ से तुम्हारा जी चाहे खाओ और इस दरख्त के नज़दीक मत जाओ। यानी दरख्त इल्म मोहम्मद व आले मोहम्मद के कि इनको अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक में से इस दरख्त के साथ मखसूस किया था। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वला तक़र्रबा हाज़ल शजर, यानी इस शजर के नज़दीक, शजर इल्म के नज़दीक ना जाना। जी नाज़रीन, आपने ये मुलाहिज़ा किया। आगे फरमाते हैं मौला, क्योंकि वो सिर्फ़ मोहम्मद और उनकी आले अतहार के लिए मखसूस था और उनके सिवा और किसी और को इससे कुछ इलाका न था और हुक्म खुदा से वही इस दरख्त के फलों को तनावल कर सकते थे। यह हदीस काफ़ी तवील है नाज़रीन, मैं आगे चल के आपके सामने कुछ और पेश करता हूँ। यहाँ ये देखें, और फिर फरमाया वला तक़र्रब हाज़ल शजरा, कि तुम मोहम्मद व आले मोहम्मद के दर्जा फ़जीलत की आरज़ू में इस दरख्त के नज़दीक मत जाओ, क्योंकि अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक में से सिर्फ़ इन्हीं के लिए दर्जा ख़ास किया है। और ये ऐसा दरख्त है कि जो कोई खुदा की इजाज़त से इसके मेवे को खाए, इल्म अव्वलीन और आखिरीन बग़ैर सीखे इसके दिल में डाल दिया जाता है, और जो कोई बिला इजाज़त खाए वो अपनी मुराद को ना पहुँचेगा। जी नाज़रीन, ये पूरी तवील हदीस है। कोई मज़ीद अगर आप पढ़ना चाहें तो इस किताब तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम है, आप इसके अंदर पढ़ सकते हैं। और इसके अलावा मैं मज़ीद आप कुछ किताबें आपके सामने और पेश करना चाहता हूँ ताकि हम इनको भी देख लें कि इन किताबों के अंदर हमको क्या मिलता है। ये थी पहले जो आपने देखी, ये थी तफसीर इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम। अब मैं आपके सामने पेश करूँगा हयातुल कलूब, जो अल्लामा बाकर मजलिसी की किताब है। स्क्रीन पर चलते हैं, हम देखते हैं कि यहाँ क्या मिलता है। ये यकीनन आपको नज़र आ रही है हयातुल कलूब, और हयातुल कलूब जो है अल्लामा बाकर मजलिसी की ये किताब है। अब हम इसके पेज नंबर उस पेज पर चलते हैं
جہاں پر وہ بات موجود ہے۔ یقیناً ناظرین آپ کو نظر آ رہا ہے، اب ہم یہاں چلتے ہیں نیچے، اور یہ آپ کو نظر آ رہا ہے دائیں سائڈ پر کہ اللہ نے حکم دیا کہ تم بحیثیت میں سکونت اختیار کرو اور وسیع و مرو بحیثیت سے جو کچھ جی میں آئے وہ کھاؤ، بغیر محنت و مشقت کے کھاؤ، اور اس درخت کے قریب مت جانا جو علم محمد و آل محمد کا درخت ہے، کیونکہ ان بزرگواروں کو اس درخت علم کے ساتھ اپنی تمام مخلوقات میں سے منتخب و مخصوص کیا ہے، سوائے ان کے کوئی اس درخت سے نہ کھائے گا۔ اور علی علیہ السلام، فاطمہ علیہ السلام، حسن علیہ السلام اور حسین صلوات اللہ علیہم نے اپنے کھانوں کو مسکینوں، یتیموں، اسیروں کو بخش دیا۔ تو یہ یقیناً آپ نے یہ حدیث ملاحظہ کی، اس سے آگے بھی یہ پورا چیپٹر ہے ناظرین، اگر آپ پڑھنا چاہیں تو اس کتاب کو پڑھیں، یہاں سے آپ کو مل جائے گا۔ یہ تھی حیات القلب کی جلد نمبر 1، جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر موجود ہے۔ اب آپ کے سامنے ایک کتاب اور پیش کرتا ہوں جو تفسیر صافی مولا فیض کاشانی کی ہے، آئیں اسکرین پر اس کو بھی دیکھتے ہیں۔ جی ناظرین، یقیناً آپ دیکھ رہے ہیں یہ تفسیر صافی ہے، جلد اول ہے۔ اب تفسیر صافی کی جلد اول کے ہم اس پیج پر چلتے ہیں جہاں پر ہم کو جو ہے وہ بات جو امام اہل بیت علیہ السلام نے بیان فرمائی ہے وہ دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ملتی ہے۔ یہ پیج آپ کو نظر آ رہا ہے، 146 ہے کتاب عیون میں۔ یہ امام رضا علیہ السلام سے افضل سلام بن صالح الحروی کی یہ روایت ہے۔ امام رضا علیہ السلام سے اس نے دریافت کیا تو امام علیہ السلام نے جو فرمایا، یہاں آگے چل کے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو عزت بخشی، فرشتوں سے سجدہ کروایا، انہیں جنت میں رکھا، تو ان کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ کیا اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا بشر خلق فرمایا ہے جو مجھ سے افضل ہو۔ اللہ کو ان کے دل کی بات کا پتہ چلا گیا تو اس نے آواز دی، اے آدم اپنا سر اٹھاؤ اور ستون عرش پر نظر کرو۔ آدم نے سر اٹھا کر جب ستون عرش پر نظر کی تو دیکھا کہ اس پر یہ لکھا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ وعلی ابن ابی طالب امیر المؤمنین وزوجۃ فاطمۃ سیدۃ نساء العالمین والحسن والحسین سید شباب اہل جنہ۔ تو یقیناً جناب آپ نے یہ ملاحظہ فرمایا، تو آدم علیہ السلام نے عرض کی، بار الہ یہ ہستیاں کون ہیں جن کے یہ نام ہیں؟ تو خداوند عالم نے فرمایا، یہ تمہاری ذریت میں سے ہیں، تم سے اور تمام مخلوقات سے افضل ہیں۔ اگر یہ نہ ہوتے نہ تم کو خلق کرتا اور نہ ہی جنت و جہنم اور نہ ہی زمین و آسمان کو پیدا کرتا۔ دیکھو خبردار انہیں حسد کی نگاہ سے نہ دیکھنا اور نہ تمہیں اپنے قرب سے معروم کر دوں گا، ورنہ اپنے قرب سے معروم کر دوں گا۔ میں فاض کاشانی کہتا ہوں، جس طرح بدن انسانی کی غذا پھل اور اناج ہے، اس ہی طرح انسانی روح کی غذا علوم و معارف ہیں۔ جیسے جسمانی غذا کے لیے درختوں میں پھل اگتے ہیں، اسی طرح روحانی غذا کا درخت بھی پھل دار ہوتا ہے، اور ان میں سے ہر صنف کو اس کی مناسبت سے غذا ملتی ہے۔ کچھ انسان ایسے ہیں جن کی روح پر بدن کا حکم چلتا ہے، اور کچھ ایسے اس کے برعکس ہیں۔ تو یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر جو علم تھا یہ شجرہ علم تھا، جو علم آل محمد علیہ السلام تھا، اور یہ شجرہ علم آل محمد علیہ السلام ہے۔ شجرہ القوا پھلوں کا درخت سے تعبیر کیا گیا، اور کبھی شجرۃ العلوم علوم کا درخت سے، اور شجرہ علم محمد آل محمد علیہ السلام اشارہ ہے محبوبیت کاملہ کی طرف، جو تمام کمالات انسانی کے لیے مفید ہے۔ تو مولا فیض کاشانی باقی تمام حدیثوں کی روشنی میں ناظرین یہ کہتے ہیں کہ یہاں اس شجر سے مراد کوئی اور چیز نہیں بلکہ یہ علم محمد و آل محمد علیہ السلام تھا۔ اب ہم آپ کو ایک اور تفسیر دکھاتے ہیں، تفسیر انوار النجف۔ آئیں ناظرین اس تفسیر کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ اس کے اندر ہم کو کیا ملتا ہے۔ یقیناً سکرین پر آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ تفسیر انوار النجف ہے۔ تفسیر انوار النجف کی دوسری جلد حسین بخش جاڑا کی ہے، اور انوار النجف کے ہم اس پیج پر چلتے ہیں جہاں یہ بات موجود ہے، اور دیکھتے ہیں کہ یہاں کیا ملتا ہے۔ یقیناً آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس کتاب کے اندر میں آپ کو نیچے لے کے چلتا ہوں کہ یہاں یہ تحقیق شجرہ تفسیر برہان میں منقول ہے کہ وہی بات جو آپ کو پہلے اوپر دکھائی
حضرت امام علی الرضا علیہ السلام ابو صالح حروی نے پوچھا اور امام علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ کوئی اور چیز نہیں تھی، وہ جو شجر تھا وہ شجر علم جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام کا علم ہے۔ اس موضوع کی بکثرت موجودہ، یہ نیچے آخری لائن آپ پڑھ سکتے ہیں، موجودہ یعنی حضرت آدم نے محمد و آل محمد کی منازل پر رشک کیا اور رشک کرنا فعل حرام نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر امام رضا علیہ السلام ابو صالح حروی سے جو بیان کر رہے ہیں، اس طرح کی بہت سی کتابیں اور بہت سی حدیثیں موجود ہیں جس میں ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے یہ ملتا ہے کہ وہ شجر جس شجر سے آدم علیہ السلام کو روکا گیا وہ شجر علم آل محمد علیہ السلام تھا۔ جی جزاک اللہ ناظرین، انشاءاللہ دوسری ویڈیو کے لیے انتظار کریں اور ان ویڈیوز کو باقی مومنین تک بھی پہنچاتے رہیں۔ السلام علیکم۔